بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے دوستو، میرے چینل سائیکالوجسٹ غلام مرتضیٰ میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید۔ دوستو، آج کی اس خاص ویڈیو میں میں آپ کے لیے سورۃ یاسین کا سات مبین والا نایاب اور روحانی عمل لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یہ عمل شروع کرنے سے پہلے میں بتاتا چلوں دوستو، جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ ہم نے آن لائن کورس سکھانے کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے، جس میں نفسیات کے مختلف طریقہ علاج اور تھراپیز سکھائی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ مراقبہ، ہپنٹیزم، وظائف، علم العادات، شخصیت کا حساب اور ذہن کی مضبوطی کے لیے مختلف ٹیکنیکس بھی سکھائی جاتی ہیں، جنہیں آپ گھر بیٹھ کر سیکھ سکتے ہیں اور اپنے مسائل کو حل کر سکتے ہیں۔ دوستو، چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ دوستو، سورۃ یاسین، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ قرآن پاک کا دل ہے، اور اللہ تعالیٰ کو اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ سورۃ بہت پسند ہے۔ دوستو، اس کی جو مبین ہیں، سات مبین اس میں پائی جاتی ہیں، تو سات مبین والا جو عمل ہے یہ دوستو، یہ اس طرح سے اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ وظیفوں کا سردار وظیفہ ہے۔ جیسے قرآن پاک کا جو سردار ہے، کیونکہ دل جو ہوتا ہے وہ سردار ہوتا ہے، تو قرآن پاک کا جو دل ہے وہ سورۃ یاسین ہے، اور سورۃ یاسین میں ان کی مبینوں کے اندر ایک مبین ہے کہ جو سورۃ یاسین کی بھی سردار کہلاتی ہے۔ لیکن یہ جو عمل کرنا ہے وہ ہر مبین پر آپ نے کرنا ہے، یہ جو میں عمل آپ کو بتانے والا ہوں۔ اور دوستو، اس عمل کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ اسے آپ چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے نہیں کریں گے، کیونکہ یہ ایک بڑا وظیفہ ہے، اور اس کو صرف آپ اس کام کے لیے کریں گے جس میں آپ حد سے زیادہ مایوس ہو چکے ہیں، یعنی جس کے ہونے کے کوئی اثرات نظر نہیں آ رہے، اور وہ ایک ناممکن کام تصور کیا جاتا ہے، یعنی ایسا کام کہ جس کا دوسرا کوئی حل نہ ہو، یعنی آپ ہر طرف سے آپ مایوس ہو چکے ہیں، تمام دروازے آپ پر بند ہو چکے ہیں، تو اس وقت آپ یہ عمل کریں گے۔ دوستو، ہمارے گھر میں ایک دفعہ ایک ایسی مصیبت آن پڑی تھی، ایک ایسی پریشانی آ گئی تھی کہ جس کا دوسرا کوئی حل نہیں تھا، تو اس وقت گھر والوں نے یہ جب عمل کیا تو تیسرے ہی دن، کیونکہ یہ سات دن کا عمل ہے، تو دوستو تیسرے ہی دن وہ معاملہ ایسے حل ہوا کہ ہم سب حیران تھے، کیا ایسے بھی ہو سکتا ہے؟ تو دوستو، میں آپ کو عمل کا طریقہ کار بتاتا ہوں کہ سورۃ یاسین کو جب آپ شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین والقرآن الحکیم، اس طرح کر کے آپ جب اس کو پڑھتے ہیں سورۃ یاسین کو، تو دوستو جب اس کی پہلی مبین آئے گی، پہلی مبین پر آپ نے رک جانا ہے، اور اس وقت دوستو آپ نے سورۃ اخلاص کو، یعنی قل ھو اللہ احد، پوری سورۃ کو 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ دوستو، یہ وہ بزرگ سورۃ ہے جس کو بزرگ سورۃ کہا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور حضرت خضر علیہ السلام کو بہت پسند ہے، اور جب آپ اس کو پڑھتے ہیں اور سورۃ یاسین کی مبین سے ملاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دیتے ہیں اس وقت کہ جاؤ اس بندے کی فوراً مدد کرو۔ تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ جب پہلی مبین پر پہنچیں گے تو اس وقت 100 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے، سورۃ اخلاص کو۔ جب آپ اسی طرح دوسری مبین پر پہنچیں گے تو وہاں پر آپ نے اس کو پھر 100 دفعہ پڑھنا ہے۔ اسی طرح سے دوستو، جب آپ تیسری مبین پر پہنچیں گے تو پھر آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، چوتھی پر بھی 100 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے، پانچویں مبین پر بھی 100 مرتبہ، چھویں مبین پر بھی 100 مرتبہ، اور ساتویں مبین پر بھی 100 مرتبہ یہ آپ نے پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے مکمل جو ہے نا، یہ اسی طرح جو سورۃ یاسین پڑھتے چلے آ رہے ہیں وہ آپ کی ایک دفعہ مکمل ہو جائے گی، اینڈ تک، آخر تک آپ نے سورۃ یاسین جب پڑھیں گے نا، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ 700 مرتبہ آپ نے سورۃ اخلاص پڑھ لی ہے، اور 1 مرتبہ سورۃ یاسین ہو جائے گی۔ یہ ایک دن کا عمل ہو گیا۔ اس عمل کو وہ لوگ کریں جو واقعی ہی یہ عمل کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہ ذہنی طور پر مضبوط ہوں،
یعنی کہ بیمار نہ ہوں، کیونکہ یہ تھوڑا سا ٹائم بھی لے گا وظیفہ، تو اس میں آپ نے پریشان بالکل نہیں ہونا، کوئی ڈر خوف اس میں نہیں ہے، یعنی کہ بہت اچھی انسان کی کیفیت اس میں بنتی ہے، اور آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، یعنی کہ زیادہ اونچی بھی نہ ہو اور بہت کم بھی نہ ہو، یعنی ایسی ہو آواز کے جو آپ کو سنائی دے۔ تو دوستو یہ ایک دن کا عمل ہو گیا، اسی طرح سے آپ نے دوسرے دن پڑھنا ہے، تیسرے دن، چوتھا، پانچواں، چھٹا اور سات دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ مثال کے طور پر آپ کا جو کام ہے وہ جس کے لیے آپ دعا کر رہے ہیں یا جس کے لیے یہ عمل کرنا چاہتے ہیں، وہ اگر دوسرے دن مکمل ہو گیا ہے تو دوستو پھر آپ تیسرے دن یہ عمل نہیں کریں گے، یہ صرف انتہائی مشکل میں کرنے والا عمل ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے دوران آپ پانی رکھ لیں گے، اور پانی جو ہے نا وہ آپ درمیان میں آپ پی سکتے ہیں، تاکہ جو ہے نا اگر آپ تھک جائیں تو آپ پانی پی سکتے ہیں۔ اور دوستو اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس کو یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ اس کو آپ نے ہمیشہ بہت زیادہ مشکل میں ہی کرنا ہے، یعنی کہ اس کو روٹین آپ نہ بنائیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو آپ دن کے وقت کریں گے، یعنی کہ دن کے وقت کرنا زیادہ بہتر ہے، اور اگر کوئی رات کو سونے سے پہلے کرنا چاہے وہ بھی کر سکتا ہے، لیکن دن کے وقت ہی اس کو کیا جانا چاہیے۔ اور اس کے لیے باقی کوئی خاص پرہیز وغیرہ نہیں ہے، جگہ جو ہے وہ علیحدہ سے ہو، سکون والی جگہ ہو جہاں پر بیٹھ کے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ اور اس کا جو ہے مطلب پڑھنے کے بعد دوستو اس کا ثواب تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام اور جتنے بھی بزرگان دین اس دنیا میں آئے ہیں، تو ان سب تک اس کا ثواب جو ہے نا وہ ان کو ہدیہ کر دیا جائے، یعنی کہ ان تک پہنچا دیا جائے، اور اس کے بعد آپ دعا کریں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کا کام جو ہے وہ سات دنوں سے پہلے پہلے ہی ہو جائے گا۔ ہم نے جب کیا تھا تو تیسرے دن جو ہے نا یہ کام ہو گیا تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے۔ بہت شکریہ۔ کو مزید سوال ہوں تو دوستو آپ کمنٹس کر سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔